میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. اتفاق سے ایک ساتھی آیا, کہتا جی میں امریکہ سے آیا ہوں, اور اس کے بقول کہ میں اپنے آپ کو بڑا اسلام کا چیمپئن سمجھتا تھا. چونکہ ظاہر ہے کافر ملک میں ہوں تو میں سمجھتا تھا بڑا چیمپئن ہوں. چار گورے آئے اور آگے کہتے ہیں تم کیا کر رہے ہو, کبھی نیچے جاتے ہو کبھی اوپر ہوتے ہو, نماز پڑھ رہے تھے. میں نے کہا عبادت کر رہے ہیں. کہتے ہیں یہ جو آگے آپ کو لیڈ کر رہا ہے امام جو ہے یہ کیا کہہ رہا ہے؟ بھائی یہ قرآن پڑھ رہا ہے. کہا آپ کو پتہ ہے یہ کیا پڑھ رہا ہے؟ کہتے قرآن پڑھ رہا ہے. کہا پتہ ہے اس قرآن کا معنی کیا ہے؟ کہتا ہے نہیں. تو کیسے لوگ ہو تم, عبادت رب کی کرتے ہو, تمہیں یہ بھی پتہ نہیں کہ رب سے کہتے کیا ہو؟ تو میں نے خیر اس کو کہا اچھا ایسا کرو میں آپ کو امام سے ملاتا ہوں. دیکھا آج نہیں کل ہم آئیں گے. دوبارہ آئے ان سے ملے. آپ لیڈ کرتے ہیں لوگوں کو؟ جی ہاں. کیا پڑھتے ہیں؟ کہتے ہیں قرآن. یہ تو قرآن میں کیا ہے؟ کہتے ہیں جی معنی تو نہیں آتا. تم کیسے لیڈر ہو کہ تم لوگوں کو اللہ کی کلام سنا رہے ہو اور تمہیں بھی پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ تم لوگ کیسے عبادت کر رہے ہو؟ ایسے تو یہ چھوٹی سی بات ہے لیکن یہ بہت بڑی بات ہے. مسلمانوں کو دستور حیات کا بھی پتہ نہیں تو ان کی زندگی میں روح اور چین کیسے آئے؟ پراسپیکٹس ہاتھ میں آتی ہے, بچے کو ایڈمیشن دلوانا ہے A to Z, جب تک اس کا اسٹڈی نہیں کر لیتے, ایک ایک شک کو سمجھ نہیں لیتے, فیس دینے کے لیے تیار نہیں ہو. اللہ مالک الملک نے دستور حیات بنایا ہے تو قرآن کو بنایا ہے, اور اس قرآن کے پڑھنے میں امت اتنی پریشان ہو گئی ہے. کیسے پڑھیں؟ وقت نہیں ہے, زبان موٹی ہو گئی ہے, زندگی بہت گزر گئی ہے. صحابہ کرام سارے بچے ہی تھے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سفید داڑھی نہیں تھی. وہ بتائیے جتنے بقیہ صحابہ تھے وہ کوئی بڑھاپے میں کوئی جوانی میں نہیں تھے. سعادت مند ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی کا سفر شروع کیا تو علم کی پٹری پہ شروع کیا. سعادت مند ہیں وہ لوگ جن کو اللہ نے توفیق دی کہ وہ لوگ اسلام کی فہم کو حاصل کرنے کے لیے اپنے اوقات کو نکالتے ہیں.